अस्सलाम वालेकुम क्लास सेकंड माशतलुम में आज हम अपना दूसरा सबक पढ़ेंगे, दूसरों की मदद। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि बेशक अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों को पसंद करता है, यानी वो लोग जो एक दूसरे के दरमियान मोहब्बत और भलाई कायम करते हैं और इंसाफ कायम करते हैं, अल्लाह ताला उनको पसंद करता है। इस सबक में अहम अल्फाज हैं हम जमात यानी एक साथ पढ़ने वाले, तहकीक यानी तलाश, पड़ोस यानी हमसाया जो आपके घर के बराबर में रहता है। उस्तानी साहिबा ने कमरे जमात में आते ही तमाम तलबा और तालिबात को माशरुत उलूम की किताबें खोलने का कहा। आयशा ने बस्ता खोला तो उसे अपनी किताब ना मिली। उसे याद आया कि वो तो किताब घर पे ही भूल आई थी। आयशा बहुत परेशान हुई। उसने उस्तानी साहिबा को इस बारे में बताया। उस्तानी साहिबा ने आयशा से कहा कि वो अपनी हम जमात यानी साथ में पढ़ने वाली फ़ातिमा के साथ मिलकर उसकी किताब से पढ़ ले। उस्तानी साहिबा ने सबको बताया दूसरों की मदद करना और मिलकर चीज़ें इस्तेमाल करना अच्छी आदत है, इससे अल्लाह ताला खुश होता है। यानी अगर हम दूसरों की मदद करेंगे, अगर वो मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं, तो अगर हम उनकी मदद करेंगे और उनको जो चीज़ चाहिए वो उनको देंगे तो ये एक अच्छी आदत है और इससे अल्लाह ताला खुश होता है। अब क्या सवाल है? सवाल ये है कि क्या आप अपने हम जमात दोस्तों के साथ चीज़ें मिलकर इस्तेमाल करते हैं? यानी आपके दोस्त जब कभी मुश्किल में होते हैं, किसी के पास पेंसिल नहीं होती, किसी के पास रबड़ नहीं होता, तो क्या आप उनको वो सब चीज़ें फराहम करते हैं? करनी चाहिए, इससे अल्लाह ताला खुश होता है। लोगों की मदद करने के मुख्तलिफ तरीक़े। हम लोगों की किस किस तरीक़े से मदद कर सकते हैं? मिसाल के तौर पर पहली तस्वीर में आप देखें कि एक बुज़ुर्ग शख्स हैं, उनको एक बच्चा रोड क्रॉस करा रहा है, ये भी एक मदद है। एक बच्चा जो गिर गया है खेलते खेलते, उसको चोट लग गई है, तो एक बच्चा उसको लेके जा रहा है, ये भी एक मदद है। क्लास में अपने साथी तलबा को पढ़ने में मदद करना, अगर उनके पास कोई चीज़ नहीं है उनको वो चीज़ देना, ये भी एक मदद है। घर के कामों में अम्मी का हाथ बटाना, ये भी मदद है। काम करने वाले लोगों के साथ मिलकर उनका काम कर देना, ये भी एक मदद है। एक रात आयशा और उसके घर वाले सो रहे थे। अचानक उनकी आंख पड़ोस से आने वाली आवाज़ों से खुल गई। चचा रशीद उनके पड़ोस में रहते हैं। अब्बा जान ने तहकीक की तो पता चला कि चचा रशीद को गुर्दों में शदीद दर्द है, उन्हें मदद की ज़रूरत थी। आयशा के अब्बा जान उन्हें अपनी कार में अस्पताल ले गए। डॉक्टर ने चचा रशीद को दवा दी, दवा से उनका दर्द ठीक हो गया। आयशा के वालिद की तरह हमें भी दूसरों की मदद करनी चाहिए। तो इस सबक में हमने क्या सीखा? इस सबक में हमने सीखा कि हमें अपनी चीज़ें मिलजुल कर इस्तेमाल करनी चाहिए। मिलजुल कर चीज़ें इस्तेमाल करने से क्या होता है? आपस में मोहब्बत बढ़ती है। हमें हर वक्त हमसायों की मदद के लिए तैयार रहना चाहिए। ना सिर्फ ये कि बल्कि जहाँ भी जिसको भी हमारी ज़रूरत हो, हमें अपनी मदद उसको फराहम करनी चाहिए, इससे अल्लाह ताला खुश होता है। ये बच्चों अब इस सबक का काम करते हैं। सबक की हेडिंग डालिए दूसरों की मदद। नीचे लाइन में आके लिखिए सवाल जवाब। इसमें पहला सवाल लिखिए दूसरों की मदद करने का क्या फ़ायदा होता है। इसका जवाब लिखिए। पॉइंट नंबर 1, दूसरों की मदद करने से लोग मुश्किल से निकल जाते हैं। नंबर 2, दूसरों की मदद करने से आपस में मोहब्बत बढ़ती है। सवाल नंबर 2, दूसरों की मदद करने से क्या होता है। इसका जवाब लिखिए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दूसरों की मदद करते थे। दूसरों की मदद करने से अल्लाह ताला खुश होता है। सवाल नंबर 3 लिखिए दूसरों की मदद के मुख्तलिफ तरीक़े क्या हैं। इसमें पहला लिखिए क्लास में अपने साथियों की मदद करना। नंबर 2 लिखिए अम्मी के कामों में हाथ बटाना। नंबर 3 लिखिए बीमारों की मदद करना। नंबर 4 लिखिए बुज़ुर्गों को रोड पार करवाना। अगली लाइन में खाली जगह की हेडिंग डालिए। उसके बाद उसमें पहले लिखिए बेशक अल्लाह डैश करने वालों को पसंद करता है। इंसाफ। नंबर 2 दूसरों की मदद करना अच्छी डैश है आदत। नंबर 3 हमें अपनी चीज़ें डैश कर इस्तेमाल करनी चाहिए मिलजुल कर।
نمبر 4، ہمیں ہر وقت دیش کی مدد کرنی چاہیے، ہمسایوں کی۔ نمبر 5، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دوسروں کی ڈیش فرماتے تھے، مدد۔ کلاس سیکنڈ، آئیے ہم اپنا تیسرا سبق پڑھتے ہیں، ہمارا جھنڈا۔ اس سبق کو جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ جتنے بھی ممالک ہیں ان کا ایک اپنا جھنڈا ہوتا ہے۔ یہ جھنڈا کس لیے ہوتا ہے؟ یہ جھنڈا اس لیے ہوتا ہے کہ تاکہ ہم شناخت کر سکیں، پہچان کر سکیں کہ کسی بھی ملک کے قومی جھنڈے کا رنگ کیا ہے اور اس کے اوپر بنی ہوئی علامات یعنی نشان کس بات کی نمائندگی کرتے ہیں، یعنی وہ نشان جو ہیں وہ ہمیں کیا بتاتے ہیں۔ تو آج ہم اپنے جھنڈے کے بارے میں پڑھیں گے۔ اس سبق میں اہم الفاظ ہیں اولمپکس، یعنی مختلف طرح کے کھیل جس میں کھیلے جاتے ہیں، نشریات، جاری ہونا، شائع ہونا، اقلیت، کسی چیز کی کمی، ہلال یعنی چاند، جو شروع کا چاند ہوتا ہے، شروع مہینوں کا، وہ اس کو کہتے ہیں ہلال، باریک چاند۔ آئیے سبق کی ریڈنگ کرتے ہیں۔ عائشہ اور اس کے ابا جان اولمپک کھیلوں کی براہ راست نشریات دیکھ رہے تھے، یعنی عائشہ اور ان کے ابو جو ہے وہ ٹی وی پر کھیلوں کے پروگرام دیکھ رہے تھے۔ عائشہ ٹی وی اسکرین پر اتنے سارے جھنڈے دیکھ کر حیران تھی۔ اس کے ابا جان نے اسے بتایا کہ ہر ملک کا اپنا ایک جھنڈا ہوتا ہے، اسے قومی جھنڈا کہتے ہیں۔ قومی جھنڈا اس ملک کی پہچان ہوتا ہے۔ یہ جھنڈا اس ملک کے لیے فخر کا باعث ہوتا ہے۔ فخر یعنی عزت کا باعث ہوتا ہے۔ ہر قوم اپنے جھنڈے کا احترام کرتی ہے، یعنی کسی بھی ملک کا جو جھنڈا ہوتا ہے، وہ جھنڈا جو ہوتا ہے اس ملک کی پہچان ہوتا ہے اور وہاں رہنے والوں کے لیے عزت کا مقام ہوتا ہے۔ اس لیے تمام اس ملک میں رہنے والے لوگ اپنے جھنڈے کی دل سے عزت کرتے ہیں، جس طرح ہم اپنے ملک پاکستان کے جھنڈے کی عزت کرتے ہیں۔ دیکھیے، یہ ہے پاکستان کا قومی جھنڈا۔ کیا آپ اس کا احترام کرتے ہیں؟ جی ہاں، ہم اس کا احترام کرتے ہیں کیونکہ یہ ہمارے لیے فخر کا باعث ہے۔ اس سے ہم دوسرے ممالک میں پہچانے جاتے ہیں، دوسرے لوگوں میں یہ ہماری پہچان کراتا ہے۔ پاکستان کا قومی جھنڈا گہرے سبز اور سفید رنگ کا ہے، ہرے اور سفید رنگ کا ہے۔ سبز رنگ مسلم اکثریت جبکہ سفید رنگ غیر مسلم اقلیتوں کو ظاہر کرتا ہے۔ اکثریت زیادہ ہونا، اقلیت کم ہونا۔ تو اس میں جو سبز رنگ ہے، جو زیادہ ہے، وہ اس بات کی نمائندگی کرتا ہے کہ پاکستان میں مسلمان زیادہ رہتے ہیں، جبکہ سفید رنگ جو مختصر سا ہے، چھوٹا سا ہے، وہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہاں پہ ہندو، عیسائی، سکھ، یہودی، یہ لوگ جو ہیں وہ کم تعداد میں رہتے ہیں۔ جھنڈے میں موجود ہلال ملک کی ترقی کی علامت ہے۔ ہلال جو ہے وہ چاند کی ابتدائی شکل ہوتی ہے، تو ہمارے جھنڈے پہ اس چاند کی ابتدائی شکل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمارا ملک ترقی کی راہ پہ چل رہا ہے، جبکہ ستارہ روشنی اور علم کو ظاہر کرتا ہے، جبکہ 5 کونوں والا ستارہ یہ بتاتا ہے کہ ہمارا ملک اور اس کا مستقبل انشاءاللہ روشن ہے۔ اور پاکستان کے جھنڈے کا ڈیزائن جناب امیر الدین قدوائی نے بنایا تھا۔ کس نے بنایا تھا؟ جناب امیر الدین قدوائی نے۔ یہ مستطیل جو ایک جھنڈا ہے، اس کے اوپر سبز رنگ کا حصہ زیادہ ہے، سفید رنگ کا کم ہے، اس پہ ایک ہلال ہے، ایک ستارہ ہے۔ اس سب کو ڈیزائن کس نے کیا تھا؟ اس سب کو جناب امیر الدین قدوائی صاحب نے ڈیزائن کیا تھا۔ اچھا، اس سبق میں ہم نے کیا پڑھا؟ اس سبق میں ہم نے پڑھا کہ ہر ملک کا ایک قومی جھنڈا ہوتا ہے۔ پاکستانی جھنڈے کے 2 رنگ ہوتے ہیں، ہرا اور سفید، اور ہمیں اپنے جھنڈے کا احترام کرنا چاہیے کیونکہ یہ ہماری قومی علامت ہے۔ اچھا بھائی، اب آپ کیا جانتے ہیں کہ پاکستانی جھنڈے کو پرچم ستارہ و ہلال بھی کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ پرچم ستارہ و ہلال، کیونکہ اس کے اوپر چاند اور تارا بنا ہوا ہے۔ آئیے اب اس سبق کا کام کرتے ہیں۔ سبق کی ہیڈنگ ڈالیے جھنڈا، سوال جواب کی ہیڈنگ ڈالیے۔ پہلا سوال لکھیے، جھنڈا کس چیز کی علامت ہوتا ہے؟ جواب لکھیے، ہر ملک کا ایک جھنڈا ہوتا ہے۔ قومی جھنڈا اس ملک کی پہچان ہوتا ہے۔ قومی جھنڈا ملک کے لیے فخر کا باعث ہوتا ہے۔ سوال نمبر 2 لکھیے، پاکستان کے جھنڈے میں کتنے رنگ ہیں اور کیوں؟ جواب لکھیے، پاکستان کے جھنڈے میں 2 رنگ ہیں، گہرا سبز اور سفید۔ سبز رنگ مسلم اکثریت جبکہ سفید رنگ غیر مسلم اقلیتوں کو ظاہر کرتا ہے۔
سوال نمبر 3 لکھیے، پاکستان کے جھنڈے پر چاند اور ستارہ کیوں ہے؟ پاکستان کے جھنڈے پر موجود چاند ملک کی ترقی کی علامت ہے اور ستارہ روشنی اور علم کو ظاہر کرتا ہے۔ سوال نمبر 4 لکھیے، ہمیں اپنے قومی جھنڈے کا احترام کیوں کرنا چاہیے؟ جواب لکھیے، ہمارا قومی جھنڈا ہماری پہچان اور ہمارا فخر ہے، اس لیے ہمیں اپنے جھنڈے کا احترام کرنا چاہیے۔ اگلی لائن میں ہیڈنگ ڈالیے خالی جگہ، اس میں پہلی خالی جگہ لکھیے ہر ملک کا ایک قومی ڈیش ہوتا ہے، جھنڈا۔ دوسرا لکھیے قومی جھنڈا کسی بھی ملک کی ڈیش ہوتا ہے، پہچان۔ تیسرا لکھیے ہمیں اپنے ملک کے جھنڈے کا ڈیش کرنا چاہیے، احترام۔ چوتھے میں لکھیے پاکستان کے جھنڈے میں ڈیش رنگ ہیں، 2۔ پانچویں خالی جگہ ہے پاکستانی جھنڈے کا ڈیزائن جناب ڈیش نے بنوایا تھا، امیر قدوائی نے۔ چھٹی لکھیے ہمارے قومی جھنڈے میں موجود چاند ملک کی ڈیش کی علامت ہے، ترقی کی علامت ہے۔ تمام کام کو صفائی سے فل اسکیپ پیپر پہ کیجیے۔ شکریہ۔